बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। एक ऐसा खौफनाक और पुरअसरार पहाड़ जो पूरी दुनिया को घेरे हुए है। प्यारे दोस्तों, ये वाकया एक ऐसे अजीबो गरीब पहाड़ का है जो अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी है, जहाँ जिन्नात, परियां और अल्लाह तबारक व तआला की पैदा करदा दीगर खौफनाक मखलूकात आबाद हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कोहे काफ पहाड़ क्या है और ये कितना बड़ा है। इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कौन कौन सी मखलूकात को पैदा फरमाया है और वो मखलूकात कैसी हैं, वो क्या खाती पीती हैं और वो लोग कैसे जिंदगी गुजारते हैं, और कोहे काफ पहाड़ कहाँ पर है। क्या कोहे काफ पहाड़ की दुनिया हमारी दुनिया से अलग है, और क्या इस दुनिया की तारीख में कोई शख्स कोहे काफ पहाड़ की दुनिया में दाखिल हुआ या नहीं, और क्या अल्लाह तबारक व तआला ने कोहे काफ पहाड़ का जिक्र कुरान पाक में फरमाया है, और आज के इस दौर में कोहे काफ पहाड़ किस मुल्क में है। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा इस दिलचस्प और मालूमाती वीडियो को देखने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला का पाक कलाम कुरान पाक एक ऐसा कलाम है कि जिसके अंदर इस दुनिया कायनात के बहुत सारे राज पोशीदा हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर ऐसे बहुत सारे अल्फाजात का जिक्र फरमाया जिनके मानी और मतलब सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल ही जानते हैं। अल्लाह और उसके रसूल के अलावा इन अल्फाज के बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं। इन्हीं अल्फाज को हम लोहे कुरानी कहते हैं। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इन अल्फाज को कुरान पाक के अंदर एक खास मकसद के लिए इस्तेमाल फरमाया। इन अल्फाज के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के बहुत सारे राज पोशीदा हैं जो कि कल क़यामत के दिन ही खुलेंगे। इन्हीं लोहे कुरानी के अल्फाज में से एक लफ्ज का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक के अंदर काफ के नाम से भी फरमाया है। लफ्ज काफ अपने अंदर बहुत सारे राज छुपाए हुए है। इस लफ्ज के बारे में कहा जाता है कि ये लफ्ज अल्लाह तबारक व तआला के पैदा करदा उस खास मकाम की तरफ इशारा करता है जिसको हम कोहे काफ के नाम से जानते हैं। वैसे तो कोहे काफ पहाड़ के बारे में बहुत सारी कहानियां मशहूर हैं जिनके अंदर जिन्नों, परियों और शहजादियों का जिक्र मिलता है, लेकिन इस पहाड़ की हकीकत कुछ और ही है। प्यारे दोस्तों, कोहे काफ पहाड़ के बारे में ये कहा जाता है कि इसका हुजम और साइज इतना बड़ा है कि ये सातों जमीनों आसमान को घेरे हुए है और इसने पूरी दुनिया को अपने अंदर समा रखा है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह नबा के अंदर इरशाद फरमाता है, और हमने जमीन को फर्श बनाया और इसमें पहाड़ों को मेखों की तरह गाड़ दिया। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन को पैदा फरमाया तो इसके नीचे पानी था जिसकी वजह से जमीन हिलने लगी। फिर इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जमीन को मजबूती और करार देने के लिए पहाड़ों को पैदा फरमाया। जैसा कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह अंबिया की आयत नंबर 31 में कुछ यूं इरशाद फरमाता है, और हमने जमीन में पहाड़ बनाए कि वो इन्हें हिलने न दें, और हमने इनमें कुशादा रास्ते बनाए ताकि वो राह पाएं। प्यारे दोस्तों, इस रुए जमीन में पैदा किए जाने वाले पहाड़ों में से सबसे बड़ा पहाड़ कोहे काफ का पहाड़ है। इस पहाड़ की जड़ें सातों जमीन के नीचे हैं और बाकी तमाम तर पहाड़ इस पहाड़ की शाखें हैं। लिहाजा ये पहाड़ जमीन की चारों तरफ फैला हुआ है और जमीन से बहुत दूर है, जहाँ पर जाना किसी भी इंसान के बस की बात नहीं। और कोहे काफ पहाड़ की ये दुनिया अंधेरे के अंदर डूबी हुई है, जहाँ चांद, सूरज, सितारों का कोई तस्वुर ही नहीं, बल्कि इस पहाड़ की दुनिया अंधेरे की दुनिया है जहाँ हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा है। प्यारे दोस्तों, कोहे काफ की दुनिया हमारी दुनिया से बिल्कुल अलग है। यहाँ के लोग अलग तरह की जिंदगी गुजारते हैं और इस दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की पैदा करदा अजीबो गरीब मखलूकात आबाद हैं। जैसा कि कोहे काफ की दुनिया का जिक्र हदीस पाक के अंदर कुछ यूं मिलता है। रिवायात में आता है कि हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि हम मस्जिद नबवी के अंदर हल्का बनाकर बैठे हुए थे और हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ लाए। तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या कर रहे हो? तो हमने अर्ज की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम सूरज के मुताल्लिक गौर व फिक्र कर रहे हैं कि सूरज कैसे तलू होता है और कैसे गरूब होता है। इस पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोगों ने अच्छा किया। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला की पैदा करदा मखलूक में गौर व फिक्र करो, लेकिन खालिक में गौर व फिक्र न करना, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला जिसके लिए जो चाहता है पैदा फरमाता है। तुम इस बात से ताज्जुब करो कि कोहे काफ के आगे 7 समंदर हैं। हर समंदर 500 साल सफर करने की मुसाफत जितना तवील है।
اور پھر اس سے آگے 7 زمینیں ہیں جن کا نور ان کے رہنے والوں کے لیے چمکتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوہ کاف کے آگے 70,000 مخلوقات ہیں۔ یہ تمام تر مخلوقات اڑتی ہیں اور ان کو پرندوں کی شکل میں پیدا کیا گیا ہے۔ یہ مخلوق اور اس کا بچہ پیدا ہوتے ہی ہوا کے اندر اڑنے لگتا ہے۔ یہ مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنے میں ذرہ برابر بھی وقفہ نہیں کرتی۔ یہ مخلوقات ایسی ہیں کہ ان مخلوقات کا کھانا بھی ہوا ہے، ان کا پینا بھی ہوا ہے، اور ان مخلوقات کا لباس بھی ہوا ہے، یہاں تک کہ اس مخلوقات کے برتن بھی ہوا کے ہیں۔ یہ مخلوقات یہ نہیں جانتی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا ہے، اور یہ مخلوقات شیطان کے بارے میں بھی نہیں جانتی، اور نہ ہی یہ شیطان کی کسی اولاد کو جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوہ کاف کو دنیا کے گرد تخلیق کیا ہے۔ کوہ کاف کے درمیان یہ دنیا اس طرح موجود ہے جس طرح انگوٹھی کے درمیان انگلی۔ کوئی بھی انسان وہاں تک پہنچ نہیں سکتا، کیونکہ کسی بھی انسان کو وہاں تک پہنچنے کے لیے 4 مہینے اندھیرے میں سفر کرنا پڑے گا۔ یہ وہ پہاڑ ہے جہاں نہ کوئی سورج ہے اور نہ کوئی چاند ہے، یہاں تک کہ یہاں پر آباد مخلوق چاند اور سورج کے بارے میں کچھ نہیں جانتی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاند اور سورج کو بھی تخلیق فرمایا ہے۔ یہاں پر آباد اس مخلوق تک جو روشنی پہنچتی ہے وہ کاف پہاڑ کی روشنی ہے۔ یہاں پر آباد مخلوق جڑی بوٹیاں کھاتی ہے اور ان کے جسم پر کوئی لباس نہیں ہوتا۔ اس پر صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، کیا وہ لوگ فرشتے ہیں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، وہ فرشتے نہیں، لیکن وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری فرشتوں کی طرح کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری ملاقات معراج کی رات کوہ کاف کے لوگوں سے ہوئی، اور وہاں کے لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دعوت حق کو قبول کیا اور مسلمان ہو گئے۔ پیار دوستو، اسلامی روایات کے مطابق کوہ کاف پہاڑ کو جنوں کا وطن کہا جاتا ہے، جہاں پر جنات، پریاں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیدا کردہ دیگر خوفناک مخلوقات آباد ہیں۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کوہ کاف پہاڑ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چمکتے زمرد سے بنایا ہے۔ ایرانی روایات کے مطابق یہ علاقہ شمالی کفکاس کے علاقے میں موجود ہے۔ یہ علاقہ ایسی جگہ پر آباد تھا جس پر آج تک کوئی بھی انسان قبضہ نہ کر سکا۔ پیار دوستو، کوہ کاف کا علاقہ بلند ترین خوفناک پہاڑوں پر مشتمل ہے۔ امام قزوینی لکھتے ہیں کہ کوہ کاف بہت سارے علاقوں میں منقسم ہے، جس میں 70 زمینیں چاندی کی ہیں اور 70 زمینیں مشک کی اور 70 زمینیں سونے کی ہیں۔ پیار دوستو، حضرت جلال الدین رومی رحمت اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے آب حیات کی تلاش میں مشرق کا سفر کیا۔ اس سفر کے دوران آپ کوہ کاف پہاڑ تک جا پہنچے۔ جب آپ کوہ کاف پہاڑ پر پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام اپنے منہ میں سور لیے قیامت کا انتظار کر رہے ہیں۔ پیار دوستو، بات کرتے ہیں کہ کوہ کاف کہاں پر ہے اور ہماری اس روئے زمین کے کس حصے میں واقع ہے، تو اس کے بارے میں مختلف روایات ملتی ہیں۔ زیادہ تر مورخین یہ مانتے ہیں کہ کوہ کاف پہاڑ موجودہ روس کے پہاڑی علاقے کفکاس کو کہا جاتا ہے، جس کو ماؤنٹ کوکاکس بھی کہا جاتا ہے۔ یہ علاقہ بہت بڑے بڑے پہاڑوں پر مشتمل ہے، جس کے اندر بہت سارے ممالک آ جاتے ہیں۔ یہ علاقہ نہایت ہی خوبصورت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا شاہکار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس علاقے کو نہایت ہی خوبصورت بنایا ہے۔ اس علاقے کے پہاڑی سلسلے کو دیکھنے سے ایسا لگتا ہے جیسے کہ انسان جنت کا مشاہدہ کر رہا ہو۔ یہاں جانوروں اور پرندوں کی بے شمار اقسام پائی جاتی ہیں، جبکہ بعض مورخین کے مطابق کوہ کاف انٹارکٹیکا کے علاقے میں موجود ہے، جہاں برف کے بہت بڑے بڑے خوفناک پہاڑ ہیں۔ کوہ کاف پہاڑ ان ویران اور برفیلے پہاڑوں میں موجود ہے جو کہ ہر وقت اندھیرے میں ڈوبا رہتا ہے۔ پیار دوستو، بعض مورخین کے مطابق کوہ کاف پہاڑ اس دنیا کو ایک نئی دنیا سے جوڑتا ہے۔ ان مورخین کا یہ دعویٰ ہے کہ جس دنیا کے اندر ہم جی رہے ہیں یہ 4 ڈائمینشن پر مشتمل ہے، جبکہ اس دنیا کے اندر حقیقی طور پر 11 ڈائمینشن ہیں جن کے بارے میں ہم انسان نہیں جانتے۔ اور یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ اس دنیا کی 4 ڈائمینشن کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو 7 ڈائمینشن بنائی ہیں جس کے بارے میں انسان کو کچھ پتہ نہیں، انہی 7 ڈائمینشن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت اور دوزخ کو بھی پیدا فرمایا ہے، اور کوہ کاف پہاڑ انہی 7 ڈائمینشن کو دنیا کی 4 ڈائمینشن سے ملاتا ہے۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ جب انسان اس دنیا میں مرتا ہے تو وہ اس دنیا کو چھوڑ کر ایک نئی دنیا میں چلا جاتا ہے، یعنی ایک نئی ڈائمینشن میں چلا جاتا ہے جس کو عالم ارواح کہتے ہیں، جہاں پر انسان وقت مقررہ تک زندگی گزارتا ہے۔ اور کوہ کاف پہاڑ کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ قیامت کی سب سے خوفناک نشانی اور قیامت کی سب سے خوفناک مخلوق یاجوج ماجوج کوہ کاف پہاڑ میں قید ہے۔ قرب قیامت میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہ مخلوق اس پہاڑ کو توڑ دے گی
اور اس دنیا کے اندر ظاہر ہو جائے گی اور اس دنیا کے اندر قتل و غارت اور فتنہ فساد برپا کرے گی۔ پیارے دوستو، حقیقت تو یہ ہے کہ کوہ کاف پہاڑ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رازوں میں سے ایک راز ہے، جس کے بارے میں آج تک کسی کو کچھ پتہ نہ چل سکا۔ اس راز کی حقیقت کیا ہے، اس کے بارے میں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے۔ اور کل بروز قیامت میں تمام تر انسانوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام تر راز ظاہر کر دیے جائیں گے، اور پھر ہر ایک انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کو پہچان لے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کبریائی کو دیکھ لے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی فرما برداری کے اندر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔